السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کالا پور کا کھانا جائز ہے کیا بیٹا؟ جی کالا پور کا کھانا جائز ہے کیا کرنا بیٹا؟ سوری کالا پور کا پہننا. جی جی ماشاء اللہ. جی بیٹی نے بتایا ہے, بیٹی پوچھ رہی ہے کہ کالا برقع پہننا جائز ہے. بالکل جائز ہے, اور میری بیٹی آپ کو پہننا چاہیے برقع, ابایا پہننا چاہیے, بالکل کالا برقع پہننا چاہیے. کلر کی کوئی اس میں وہ نہیں ہے, پابندی نہیں ہے, پہننا چاہیے ان کو, خواتین کو ابایا پہننا چاہیے. چھوٹی بیٹی نے فون کیا ہے اور اس نے پوچھا ہے, ماشاءاللہ میں اپنے تمام تر مسلمانوں کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ میرے ملک کا معاشرہ, میرے ملک کا ماحول اور میرے ملک کی بیٹیوں کی سوچ کیا ہے. اللہ, بتانا چاہتا ہوں. چھوٹی معصوم بیٹی ہے, آواز سے آپ نے معصوم کیا محسوس کیا ہوگا, چھوٹی معصوم بیٹی ہے اور پوچھ کیا رہی ہے. اللہ اکبر, پردے کے بارے میں پوچھ رہی ہے. یہ ہے میرے قوم اور یہ ہے میرا معاشرہ. اللہ, جو اس قوم کو برا بھلا کہنے والے ہیں وہ بھی سن لیں. میری قوم کے اندر ایسی مائیں ابھی زندہ ہیں جو ایسی بیٹیوں کو پیدا کرتی ہیں کہ ہوش سنبھالتے وہ پوچھتی ہیں کہ برقع کس کلر کا پہننا ہے. اللہ, میری قوم کے اندر, میرے ملک کے اندر, میری سلطنت کے اندر ایسی مائیں زندہ ہیں الحمدللہ, کہ جن کی بچیاں جب بولنا شروع کریں تو پہلا سوال یہ کرتی ہیں کہ کس کلر کا برقع پہننا ہے ہم نے. ٹھیک ہے, اسی تصویر کا دوسرا رخ بھی ہے. ایسے لوگ جو شیطان کے نقشے قدم پر چل رہے ہیں, جو شیطان کے ٹیٹے چڑھے ہوئے ہیں, جو شیطان کے دوست ہیں, جو نفس کے پجاری ہیں, ایسے لوگ بھی دنیا میں ضرور ہیں. لیکن الحمدللہ, ثم الحمدللہ, آج اس بیٹی نے سوال کیا ہے. اللہ میری بیٹی کا نصیب اچھا بنائے. بہت پیارا سوال بیٹی نے کیا ہے. سوال کیا ہے, کیا کالا برقع پہننا جائز ہے؟ بالکل پہننا چاہیے, بالکل پہننا چاہیے. بلکہ میری دعا ہے اللہ کرے ہر مسلمان کی بیٹی کو یہی سوچ پیدا ہو جائے, یہی سوچ پیدا ہو جائے. اللہ تعالیٰ ایسی قوموں کو برباد نہیں کرتا جن کی آنے والی نسلیں اپنے دین سے مخلص ہوں. اللہ, اللہ اکبر. اللہ تبارک و تعالیٰ اس بیٹی کا نصیب بہت اچھا بنائے, اور جس ماں نے اس کی تربیت کی ہے اللہ اس ماں کا نصیب بھی بڑا اچھا بنائے. اللہ اس کی ماں کی آنکھوں کو ہمیشہ ٹھنڈا رکھے, اس کے والدین کی آنکھوں کو اللہ ہمیشہ اولاد کی طرف سے ٹھنڈا رکھے, جنہوں نے اپنی اولاد کی تربیت ایسی کی ہے, جنہوں نے اپنی اولاد کے بارے میں اتنی اچھی بات ان کے ذہنوں میں ڈالی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس بچی کے والدین کے اوپر بھی اپنا خاص کرم کرے, اس کے خاندان پر اپنا خاص کرم کرے. ایسے لوگوں کو آگاہ کرنا چاہتا ہوں جو اپنے بچوں کی تربیت نہیں کرتے. آج دیکھیں جس بچی کی تربیت ہے اس کا سوال سنیں, آپ کی روح خوش ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی بیٹیوں کو دین کی سمجھ عطا فرمائے.